دیکھیے حضرات، یہ ذکر جب کسی کو بلندیاں بخشتا ہے تو اس کی کوئی حد نہیں ہوتی، ہم سوچ بھی نہیں سکتے مولا جہاں تک نوازتے ہیں. آج نوحے کی کائنات میں یا نوحے کی پوری دنیا میں یا نوحے کے قانون میں، جب آپ کے ذہن میں نوحہ یا کوئی نوحے کا ذکر ہوتا ہے یا آپ کے ذہن میں نوحہ ابھرتا ہے، تو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ خورشید اثری صاحب کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے. خورشید اثری صاحب کا نام خود بخود نوحے کا ذکر آتے ہی پوری دنیا میں ذہن میں آتا ہے. آج ماشاءاللہ خورشید اثری صاحب کو کیسٹس کے ذریعے یا اپنی نوحے خوانی کے ذریعے خدمت عزا کو تقریباً 40 سال پورے ہو چکے ہیں، اور آپ کی محبتیں، آپ کی دعاؤں کا یہ نتیجہ ہے کہ اللہ نے آج بھی ان کی آواز میں وہی کیفیت اور وہی قوت اللہ نے آج تک باقی رکھی. اور اس وقت کیونکہ یہ دعاؤں کا وقت ہے، دعا کرتے ہیں کہ مولا کے تمام نوحے خوان، تمام ذاکر اسی طرح سے اس خدمت میں شامل ہوئے ہیں. آئیے حضرات، میں جناب خورشید اثری صاحب کے ہی فرزند، جن کی آواز سے بھی یقیناً آپ مانوس ہیں، کئی وسائل سے آپ تک وہ آواز پہنچ چکی ہے، ٹی وی کے ذریعے، چینلز کے ذریعے اور نیٹ کے ذریعے. میری مراد ہے جناب اشر اثری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور انجمن لشکر حسینی کا دستہ ماتم میں شریک رہے. یا حسین یا حسین. زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے. تاؤں پیا حسین تیرا غم منائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ. ماتم ہی دو ہاتھ سے ماتم کریں گے ہمارا، دو ہاتھ کا ماتم کریں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے. داؤں ریا حسین تیرا غم منائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، دارا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے. رکنے نہ دیں گے ہم کبھی عشقوں کا سلسلہ، گریا کریں گے بیٹھ کے مسجد میں اس طرح، بدعت کے پیروکار کو رو کر جلائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے، زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے. داؤں ریا حسین تیرا غم منائیں گے، ہم کو ہے حضرت عباس کا عالم، جھکنے نہ دیں گے حضرت عباس کا عالم، سکائے سکینہ کا
علم ہم اٹھائیں گے زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے دام ریا حسین تیرا غم منائیں گے زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے دام ریا حسین تیرا غم منائیں گے زہرا سے کیا جہان میں ہوگا بلند مقام گھوٹی میں ماں نے ہم کو پلایا علی کا نام اس نام کی غیرت
محبت کا اثر ہم دکھائیں گے. زہرا سے کیا وعدہ ہمارا نبھائیں گے. تاہم ریا حسین تیرا غم منائیں گے. زہرا سے کیا حسین خدمت کا اجر دیں گے تمہیں شاہ مشرقین. مولا تمہارے بگڑے مقدر بنائیں گے. زہرا